इधर उधर की बात न कर, इधर उधर की बात न कर, ये बता काफिला लुटा क्यों है। मुझे राहजनों से गिला नहीं, तेरी राहबरी का सवाल है। इधर उधर की बात न कर, इधर उधर की बात न कर, ये बता काफिला लुटा क्यों है। मुझे राहजनों से गिला नहीं, तेरी राहबरी का सवाल है। सामीनो नाजरीन मोहतरम, इस शेर में शायर कहता है अपने रहनुमाओं से कि मुझे राहजनों से गिला नहीं है। मुझे राहजनों से यानी राह में जो लूटने वाले हैं उनसे मेरा गिला नहीं है। मेरा गिला मेरे लीडरों से, मेरे रहनुमाओं से है कि मेरा काफिला लुटा क्यों है। मुझे उनसे शिकायत है कि उन्होंने हमारी रहनुमाई दुरुस्त तरीके से क्यों नहीं की। उन्होंने हमारे माशरे को इस तरह क्यों नहीं बनाया जिस तरह अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन बताते हैं ज़िंदगी गुजारने का रास्ता। तो ये सादा सी तशरीह थी सामीन और नाज़रीन मोहतरम इस शेर की। तो आज की गुफ्तगू का मौजू है हम और हमारे रहनुमा, हम और हमारे मजहबी पेशवा और लीडरान। तो आइए नाज़रीन, हम आज की गुफ्तगू का आगाज़ इस मौजू पर करेंगे और अपना और अपने लीडरों का जायज़ा लेंगे। तो सामीन नाज़रीन मोहतरम, आज की मेरी वीडियो को आपने इंतहाई ज़िम्मेदारी के साथ गौर से देखना है और मुझे अच्छी अच्छी तजावीज़ भी कमेंट में बतानी हैं, आपके जहन में जो भी हो। तो सामीन नाज़रीन मोहतरम, आज हम गुफ्तगू करेंगे बतौर कौमियत, बतौर कौमी हैसियत, बहसियत कौमियत हमारी ज़िम्मेदारी और हमारे मजहबी रहनुमा और सियासी रहनुमाओं की ज़िम्मेदारी क्या है और अब तक हमने वो ज़िम्मेदारी पूरी की है या नहीं। सामीन और नाज़रीन मोहतरम, आज मैं आपके सामने तल्ख हक़ाइक़ रखूँगा, ज़रा दिल थाम के वीडियो को देखिएगा और इसमें बयान की गई बातों को समाप्त कीजिएगा। अगर मेरी कोई बात आपको बुरी महसूस हो तो मैं पेशगी माजरत ख्वाह हूँ, क्योंकि सच हमेशा कड़वा होता है। नाज़रीन मोहतरम, आप जानते हैं कि जब सच बयान किया जाए तो दिल को बुरा तो लगता है, इसलिए मैं पेशगी आप सब से माजरत ख्वाह हूँ, लेकिन सच तो बोलना है ना, इसलिए कि अगर सच बोलेंगे तो मसाइल का हल होगा। तो आइए नाज़रीन मोहतरम, सामीन और नाज़रीन मोहतरम, दुनिया में जितने भी लोग मुझे सुनने वाले हैं वो ज़रा गौर से दिल थाम के सुनिएगा और मेरी बातों को तवज्जो से सुने और इन पर अपनी राय का इजहार कमेंट्स की सूरत में दें और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें। अब आते हैं उन पॉइंट्स पर जहां पे हमसे गलती हुई है बहसीत कौम। सामीन और नाज़रीन मोहतरम, इंतहाई अफसोस से कहना पड़ रहा है कि इसके ज़िम्मेदार हम खुद हैं, क्योंकि ना हमने खुद अपने माशरे को समझा पढ़ा और ना ही इनका हल तलाश किया। तो सामीन और नाज़रीन मोहतरम, आज हम आपको एजुकेट करेंगे सियासी मामलात के ऊपर। बहसीत मुसलमान हमारी ज़िम्मेदारी क्या होनी चाहिए, क्योंकि किसी ने क्या खूब कहा है, एजुकेशन इज़ द मोस्ट इम्पोर्टेंट वेपन विच यू कैन यूज़ टू चेंज द वर्ल्ड। कि तालीम ही एक अहम हथियार है जो माशरे को तब्दील करने में, दुनिया को तब्दील करने में अहम किरदार अदा करने वाला हथियार है आपके पास।
تو اصل بات یہ ہے کہ ہم نے نہ خود اپنی روایات کو سمجھا اور نہ ہی سمجھنے کی کوشش کی، اور نہ ہی ہمارے رہنماؤں نے اس طرف ہماری رہنمائی کی۔ تو سامعین و ناظرین محترم، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے مذہب کے بارے میں انگریز نے بھی فرمایا، انگریز نے بھی کہا، کیونکہ فرمایا میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ لیڈر طبقے کا وہ بندہ تھا جس نے یہ کہنے پر جو مجبور ہو گیا کہ اسلام از دا پرفیکٹ وے آف لائف۔ تو انگریز کو بات یہ سمجھ آ گئی، لیکن افسوس کی بات ہے ہم کلمہ پڑھ کے اللہ اور اس کے رسول کا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بات نہیں آج تک سمجھ سکے۔ تو یہی بات سمجھنے کی آج کوشش کریں گے سامعین و ناظرین محترم۔ آپ کو شاید یاد ہوگا کہ جب عظیم مبلغ اسلام ڈاکٹر محمد ذاکر نائک صاحب پاکستان میں تشریف لائے تو ان سے مختلف سوالات ہوئے، جن میں ایک اہم سرکاری دورے پہ ایک اینکر نے سوال کیا ٹی وی چینل پہ کہ ہمارے ملکی مسائل اور معاشرتی مسائل کا کیا حل ہے، تو جس پر ڈاکٹر محمد ذاکر نائک صاحب نے مختصر ترین جواب دیتے ہوئے فرمایا کہ قرآن و سنت کو، قرآن و حدیث کو، یعنی اللہ تعالیٰ کے پیارے فرمان اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان عالی شان کو سمجھ کر اگر آپ ملک میں نافذ کر دیں تو آپ کے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ تو افسوس کی بات ہے اینکر پرسن نے پھر پوچھا کہ وہ کیسے؟ یعنی ہم تعلیمی لحاظ سے اتنے نااہل ہو چکے ہیں کہ ہمیں یہ بھی نہیں پتہ کہ قرآن و سنت کو کس طرح سمجھنا ہے اور کیسے اس پر عمل کرنا ہے۔ تو سامعین و ناظرین محترم، یہ حال ہے ہمارا، کیونکہ ہم ایک انگلی اگر کسی کی طرف کریں گے تو یہ 3 انگلیاں ہماری طرف ہوں گی۔ تو سب سے پہلے ہمیں اپنا جائزہ لینا ہوگا۔ تو اسی موضوع پر انشاءاللہ العظیم ہم وقتاً فوقتاً اپنی ویڈیوز میں باتیں کرتے رہیں گے اور معاشرے میں ہونے والی برائیوں کو مینشن کرتے رہیں گے اور ان کا حل پیش کرتے رہیں گے۔ آج کی ویڈیو میں صرف ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہمارے پاکستانی بھائی کتنا اس اپنے مسائل کے متعلق جانتے ہیں اور ان کے حل کے متعلق۔ تو اگر آپ پاکستانی معاشرتی، سیاسی، سماجی، دینی مسائل کے حوالے سے کچھ کہنا چاہتے ہیں تو آپ کو ویڈیو میں پورا موقع ہے، آپ کمنٹس میں آ کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجئے اور ہمیں اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کیجئے۔ اگر آپ تجاویز دینا چاہتے ہیں تو تجاویز دیجئے، ہماری ویڈیو کو شیئر کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹس کیجئے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے تاکہ ہم آنے والی ویڈیوز میں اپنی آواز کو پوری دنیا تک پہنچا سکیں اور ملکی مسائل، معاشی مسائل، سیاسی مسائل، مذہبی مسائل پر گفتگو کر کے پوری دنیا کو، نہ صرف پاکستان کو بلکہ پوری دنیا کو ایجوکیٹ کر سکیں کہ اس ملک کو، معاشرے کو، پوری دنیا کو امن کا گہوارہ کیسے بنایا جا سکتا ہے، کیونکہ اسلام ہی تو واحد مذہب ہے جو امن کا درس دیتا ہے، جو انسانی حقوق کی بات کرتا ہے۔ یہی تو وہ پیارا مذہب ہے جس کے بارے میں انگریز حکمران بھی یہ کہنے پہ مجبور ہو گئے ہیں، اسلام از دا پرفیکٹ وے آف لائف۔ تو ہم سب کو اس پر فخر محسوس کرنا چاہیے اور دین اسلام کو سمجھنا چاہیے۔ تو مختصر میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں ملکی حالات کیسے ٹھیک ہوں گے، ملکی معیشت کو کیسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے، فلاح و بہبود والا معاشرہ کیسے بن سکتا ہے، ہم بحیثیت قوم میں کیا خوبیاں اور خامیاں ہیں جن کو بہتر کر کے ملک کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ والسلام۔